أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. عن أبي مالك الأشعري قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الطهور شطر الإيمان. رواه مسلم. حضرت أبي مالك الأشعري سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پاک رہنا آدھا ایمان ہے. عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق علی کل مسلم ان یغتسل فی کل سبعۃ ایام یوما یغسل فیہ رأسہ وجسدہ. متفق علی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہفتہ میں ایک بار غسل کرے جس میں وہ اپنا سر اور بدن دھوئے. بخاری اور مسلم شریف. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.